بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویلکم ٹو آور چینل ٹیلنٹ اینڈ نالج جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ رمضان المبارک میں تین عشرے ہوتے ہیں پہلا عشرہ جو کہ پہلے روزے سے دسویں روزے تک ہے دوسرا عشرہ گیارہویں روزے سے بیسویں روزے تک اور تیسرا عشرہ اکیسویں روزے سے انتیس یا تیس جہاں تک بھی روزے ہوتے ہیں وہاں تک اور اسی آخری عشرے میں اعتکاف بھی کیا جاتا ہے اور اسی آخری عشرے میں لیلۃ القدر کو بھی تلاش کیا جاتا ہے ویسے بہت سے لوگوں کا کانسیپٹ یہ ہے کہ ستائیسویں کو ہی لیلۃ القدر ہوتی ہے جو کہ قرآن پاک میں بتایا گیا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر بے شک ہم نے یہ لیلۃ القدر میں نازل کیا کیا قرآن پاک اور تم کو کیا معلوم لیلۃ القدر کیا ہے لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے بہتر رات ہے تو یہ ضروری نہیں ہے کہ لیلۃ القدر ستائیسویں رمضان کو ہی ہوتا ہے یہ تاک راتوں میں ہو سکتا ہے اکیسویں تیئیسویں پچیسویں ستائیسویں انتیسویں اب یہ ہمیں تلاش کرنی ہے تو پہلے عشاء کی دعا پڑھ لیتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین